बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। दौर जदीद में नई नस्ल की तारीख़ इस्लामी में दिलचस्पी न होने के बराबर है, जिसकी वजह से वो इस्लाम के तारीख़ी वाक़यात पर मबनी किताबों का मुताला करते हुए बोरियत महसूस करते हैं। हालांकि हाल दौर में नई नस्ल के लिए बहादुरी की दास्तानों का पढ़ना नहायत ज़रूरी होता है, ताकि वो इन अजीम लोगों के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करे और आने वाले दिनों के लिए तारीख़ में अपना और अपने मुल्क का नाम रकम कर सके। इसलिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ऐसे बेशुमार सबसलारों से नवाजा, जिन्होंने मुख्तलिफ मौक़ों पर मुसलमानों को बड़ी बड़ी फतवाहत से हमकिनार किया, जिनमें खालिद बिन वलीद, मोहम्मद बिन कासिम, तारिक बिन ज़ियाद, यूसुफ बिन ताशफीन और अमीर तैमूर के नाम शामिल है। इस्लामी लश्कर के ये जानबाज सिपह सलार मैदान जंग में दुश्मनों के लिए मौत और अपनों के लिए अमन व राहत के मयार पर थे। इस्लाम के अजीम सिपह सलारों ने अपनी मंजिल का तयन करते हुए जब भी कदम बढ़ाए तो रफ्त व अज़मत के फूल उनके इस्तकबाल के लिए बिखरते चले गए। मक्का के एक ऐसे घराने में पैदा होने वाला ये बच्चा अपनी दौलत, सखावत और फ़हम व फ़रासत के हवाले से जाना पहचाना जाता है। इस बच्चे के वालिद वलीद का शुमार मक्के के मुमताज़ अफराद में से होता था। वो मक्के से ताइफ तक पैदा हुए बेशुमार बागात के मालिक थे। अहले मक्का उन्हें अल-अदल और अल-वलीद के अलक़ाबात से पुकारा करते थे। वो अरब के पहले शख्स थे जिन्होंने चोरी के सिलसिले में हाथ काटने की तजवीज़ पेश की थी, जो बाद अज़ा इस्लामी निज़ाम में शामिल हुई, और फ़ौजी महारत में भी हज़रत वलीद का जवाब न था। लिहाजा यूँ इस बच्चे को दौलत और मज़ीद खूबियों का सरमाया विरसे में मिला और इस बच्चे ने बड़े शाहाना अंदाज में परवरिश पाई। इसके अलावा आपको मर्दाना खेलों और अरब व ज़रब सीखने का जुनून था। आपने बचपन में ही घुड़सवारी, तीर अंदाजी और शमशेर जनी सीख ली थी और नेज़ा चलाने में भी आपका कोई सानी न था। इन सलाहियतों के मालिक का नाम हज़रत खालिद बिन वलीद था। खेल का मैदान हो या मैदान जंग, आप अपनी महारत से खेल का पांसा अपने हक में लड़ने के माहिर थे। कहा जाता है कि हज़रत खालिद बिन वलीद ने कुश्ती में भी बड़े बड़े पहलवानों को हराया था। एक बार मक्के में कुश्ती के मुकाबले हो रहे थे तो हज़रत उमर फारूक, जिनका शुमार शहर के नामवर कुश्ती लड़ने वालों में होता था, आपके मद्दे मुकाबिल थे। दोनों एक दूसरे को पिछाड़ करने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। मुकाबला काफ़ी देर से जारी था और फैसला नहीं हो पा रहा था। अचानक हज़रत खालिद का दाव चल गया। उन्होंने अपने मामूजाद यानी हज़रत उमर फारूक को उठाकर पटख दिया, जिसकी वजह से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पंडली की हड्डी टूट गई और मैदान हज़रत खालिद बिन वलीद ने मार लिया। कबूल इस्लाम से पहले हज़रत खालिद बिन वलीद इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। जंगी हालात का तज्ज़िया करने और जंगी हिकमत अमली में आपको कमाल हासिल था। किसी जहानत व जंगी सूझबूझ में हज़रत खालिद बिन वलीद को कुछ अरसे तक अजीब कशमकश में मुब्तला कर रखा था। लेकिन ये सन 628 का मौसम बहार था। पौधों पर कलियां फूल बनकर खिल रही थी, बाज़ारों में रौनकें बढ़ रही थी, क्योंकि हज का ज़माना करीब आ रहा था। इसलिए आर्जी दुकानों और ठेलों ने चहल पहल और भी बढ़ा रखी थी। लेकिन अजीब बात थी कि इस बार हज़रत खालिद बिन वलीद कुछ उदास और खोया हुआ था। वो शहर में होने वाले जिस्मानी और जंगी खेल और तमाशों के मुकाबले से बिल्कुल लाताल्लुक़ थे, जिसमें वो हमेशा से हिस्सा लेते आए थे। इनकी सोच का महवर इस्लाम की हर रोज़ बढ़ती हुई ताकत थी। हज़रत खालिद ये सोच रहे थे कि अब तक इस्लाम के मुखालिफिन ने मुसलमानों को मैदान जंग में 28 बार ललकारा है, लेकिन अपनी तमाम तर अदवी बरतरी और बेहतरीन जंगी साजो सामान के बावजूद भी जिल्लत उठाई। कभी आपके दिमाग में जंग बदर का नक्शा उभरने लगता था, जिसमें मामूली साजो सामान के साथ 313 मुसलमानों की जमात में अबू जहल के बड़े लश्कर को शिकस्त दी थी। तो कभी जंग में मुसलमान फौजों की साबित कदमी और जान निसारी आंखों के सामने आने लगती। आपका जहन बेसरो सामान मुसलमानों की इन अजीम फतवाहत को समझने से बिल्कुल कासिर था। कभी कभी आप ये सोचते कि क्या मुसलमानों के साथ कोई गैबी ताकत मौजूद है और क्या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई अल्लाह के रसूल है। इसी कशमकश में कई महीनों का वक्त गुजर गया। सुलह हदीबिया का जो 1 साल गुजर चुका था,
معاہدے کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جانثاروں کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے مکہ میں داخل ہوئے۔ حضرت خالد بن ولید الجھے ہوئے ذہن کے ساتھ مکہ سے نکل گئے تاکہ وہ شہر میں مسلمانوں کے داخلے کا منظر اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکے۔ مکہ میں 3 روز قیام کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد کے بڑے بھائی ولید سے فرمایا، افسوس خالد میرے پاس نہیں آیا، وہ آتا تو اس کا بھرپور استقبال کرتے۔ خالد جیسے بندے کو اسلام سے ہرگز دور نہیں رہنا چاہیے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق خالد بن ولید کے قبول اسلام کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی تھی۔ اس کے بعد حضرت ولید نے حضرت خالد کو بہت ڈھونڈا لیکن ان کا کچھ پتہ نہ چلا۔ آخر کار ولید نے ایک خط لکھ کر کسی کے حوالے کیا اور درخواست کی کہ جب حضرت خالد بن ولید آئے تو ان کو یہ خط پہنچا دینا۔ جب یہ خط حضرت خالد بن ولید تک پہنچا تو ان کی کیا حالت ہوئی تھی اور اس خط نے کیا کمال دکھایا، اس کے بارے میں حضرت خالد بن ولید خود فرماتے ہیں کہ میں اکثر سوچا کرتا تھا مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ہر محاذ پر ناکامی کیوں ہوتی ہے۔ پھر آہستہ آہستہ میرے دل میں یہ خیال تقویت پکڑتا چلا گیا کہ کوئی غیبی طاقت ہے جو میرے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جگہ بنا رہی ہے۔ پیغمبر اسلام جب عمرے کے لیے مکہ میں تشریف لائے تو میں وہاں سے نکل چکا تھا، جس پر میرے بھائی نے مجھے خط لکھا جس پر تحریر تھا، مجھے تعجب ہے کہ تم اسلام سے اس قدر نفرت کرتے ہو، حالانکہ تمہارے جیسا آدمی کبھی بھی اسلام سے دور نہیں رہ سکتا۔ میرے بھائی گمراہی کے اندھیرے سے نکل کر حق کی روشنی کی طرف لوٹ چلے آؤ۔ خط پڑھ کر میرے دل کی حالت بدلی اور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور اسلام قبول کرنے کے لیے پہنچ گیا۔ اسلام لانے کے بعد حاکم شاہ کا مقابلہ کرنے کے لیے 3000 صحابہ کی فوج تیار ہوئی۔ اس فوج میں حضرت خالد بن ولید بھی شامل تھے۔ یہ بڑا ہی خونریز مقابلہ تھا۔ مخالفین 1 لاکھ کی تعداد میں تھے اور اس میں مسلمانوں کا کافی جانی نقصان ہوا۔ اگلے روز اس لشکر کی کمان حضرت خالد بن ولید نے اپنے ہاتھوں میں لے لی اور اعلیٰ جنگی اصولوں پر اپنی تھوڑی سی فوج کو جمع کیا اور حاکم شاہ کی فوج کو تہس نہس کر کے فتح حاصل کی۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں حضرت خالد بن ولید کی زیر کمان مسلمانوں کا لشکر مختلف ممالک میں فتوحات اسلامی کے ڈنکے بجا رہا تھا اور اللہ تعالیٰ کی فتح اور نصرت کے پرچم اٹھا رہا تھا۔ اسی سلسلے میں شہر ہیرا کے باغیوں کی شرارت اور عہد شکنی کی خبر پا کر حضرت خالد بن ولید نے شہر ہیرا کا رخ کیا۔ مجاہد اسلام کی خبر سنتے ہی اہل ہیرا اپنے قلعوں میں جا کر سو گئے۔ حضرت خالد بن ولید نے سب خیموں کو چاروں طرف سے منصور کر لیا اور کئی شب و روز تک قلعوں کو گھیرے میں رکھا اور لڑائی اسی لیے نہ چھیڑی کہ شاید یہ لوگ راہ راست پر آ جائے، لیکن جب ان کی طرف سے کوئی تحریر نہ دیکھی تو حضرت خالد نے حملہ کر کے شہر پر قبضہ کر لیا اور قبضہ کرنے کے بعد عمرو بن مسیح جو کہ نہایت بوڑھا شخص تھا اپنے قلعے سے باہر آیا۔ مسلمانوں نے حضرت خالد بن ولید کے سامنے پیش کیا۔ حضرت خالد بن ولید نے عمرو بن مسیح کی طرف توجہ فرمائی اور دریافت کیا، تمہاری عمر کتنی ہے؟ عمرو نے جواب دیا کہ سینکڑوں برس۔ بوڑھے کے ساتھ جو خادم تھا اس کے پاس زہر کی ایک پٹلی نکلی۔ اس پر حضرت خالد نے پوچھا کہ زہر اپنے ساتھ کیوں لائے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ اس خیال سے کہ اگر تم نے میری قوم کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا تو میں اسے کھا کر مر جاؤں گا اور اپنی قوم کی ذلت اور تباہی نہ دیکھ سکوں گا۔ حضرت خالد بن ولید نے زہر نکال کر اپنی ہتھیلی میں رکھا اور اس سے کہا، بے موت کوئی نہیں مرتا، اگر موت کا وقت نہ آیا ہو تو زہر بھی کچھ اثر نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر حضرت خالد نے بسم اللہ پڑھ کر وہ زہر کھا لیا۔ اس بوڑھے نے اعتماد کا یہ منظر دیکھا تو بہت حیران ہوا۔ عمرو بن مسیح کی زبان سے یہ کلمہ بے اختیار نکل پڑا کہ جب تک تمہاری شان کا ایک شخص بھی تم میں موجود ہے تو تم اپنے مقصد میں ناکام نہیں رہ سکتے۔ صدیق اکبر کے دور میں آپ اسلامی لشکروں کے سپہ سالاروں کے فرائض انجام دیتے رہے۔ حضرت خالد بن ولید کے بارے میں بیان ہوتا ہے کہ آپ اس طرح علالت پر تھے تو آپ نے قریب بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہا، میں نے بے شمار جنگوں میں حصہ لیا، کئی بار اپنے آپ کو ایسے خطروں میں ڈالا کہ جان بچانا مشکل نظر آتا تھا، لیکن شہادت کی تمنا پوری نہ ہوئی۔ میرے جسم پر کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں تیر یا نیزے کے زخم کا نشان نہ ہو، لیکن افسوس موت نے مجھے بستر پر دبوچ لیا، میدان جنگ میں شہادت نصیب نہ ہوئی۔
اس پر لوگوں نے ان سے کہا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا خطاب عطا فرمایا ہے۔ آپ اگر کسی کافر کے ہاتھ مارے جاتے تو اس کا مطلب تھا کہ ایک دشمن خدا نے اللہ کی تلوار کو توڑ ڈالا، جو ناممکن تھا۔ یہ سب سن کر آپ کو کچھ اعتماد نصیب ہوا۔ دوستو، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل info@miraj کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔